देख रहे हैं मुबशर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और आपको पता है कि मैं अभी हाल ही में बाहर गया था और जब मैं गया तो मुझे बहुत लोगों ने एडवाइस किया, ख़ास तौर पे वो लोग जो यूएई में जिनका कुछ लेना देना है, करना धरना है। उन्होंने कहा कि यार खुदा के लिए एमिरेट्स में या इत्तेहाद में ट्रैवल मत करना, ये तुम्हें यहाँ रोक लेंगे, पकड़ लेंगे। तुमने जो वीडियो की थी ना, वो वीडियो इनको बड़ी यानी बहुत बुरी लगी है। चलें, दैट्स सेइंग द लीस्ट कि क्यों बुरी लगी है। मेरी तरफ तो तमाम वीडियो देखने वाले हैं। चले वो तो वीडियो थी, मैंने लो जी, अज मुबशर लुकमान ने जड़ा ना जी दुबई के बारे बहुत अच्छा तबसरा किया। मैं तो जड़े जी अपने पाकिस्तानियों को कहांगा फिलहाल दुबई ना जाओ, क्योंकि दुबई के हालात ठीक नहीं हैं। तो अगर मेरी गल ते यकीन ना हो तो यह तुसी जड़ा ना जी मुबशर लुकमान का जड़ा ना जी तबसरा सुन लो, यह वीडियो लाजमी देखो। देख के इतने अमल करना या ना करना ये थोड़ी मर्जी है। मैं तो यही कहांगा कि फिलहाल की घड़ी जड़ा ना जी तुसी उत्थे ना जाओ दुबई और किसी मुल्क टोर जाओ। जदों हालात ठीक हो फिर चल जाओ। फिलहाल की घड़ी के हालात बहुत खराब। ला हुण तुसी वीडियो देखो, वीडियो देख के कमेंट्स लाजमी किया करो, क्योंकि थोड़ी राय जड़ी है ना जी बड़ी अहमियत रखती है। दौर से गुजर रहा है वो दुबई जिसे मुस्तकबिल का, फ्यूचर का शहर कहा जाता था, आज अपने सर्वाइवल की जंग लड़ रहा है। अमेरिका और ईरान के दरमियान टूटने वाले सीज फायर और खलीज फारस में जारी जंगी लहर जो है उसने तो दुबई के इस चमकते हुए शीशे के महल को चिकनाचूर कर दिया, जिसकी बुनियादें सिर्फ बैरूनी सरमाए, सयाहत और एविएशन यानी हवाबाजी पे खड़ी थी। आज पोजीशन क्या है? आज लेटेस्ट पोजीशन यह है कि होटल्स बंद हो रहे हैं, तामीराती मंसूबे रातों रात रोक दिए गए हैं, दुनिया का मसरूफ तरीन एयरपोर्ट अपने टर्मिनल्स बंद करने पे मजबूर हो चुका है, एक टर्मिनल चला रहा है और सरमायाकार अपना पैसा लेके दुबई से रातों रात फरार हो रहे हैं। लेकिन इस मुआशी सुनामी के पीछे सिर्फ जंग नहीं है, बल्कि कुछ ऐसे अंदरूनी अखराजात और हकाइक हैं जिन्हें दुबई अब मजीद बर्दाश्त करने के काबिल ही नहीं रहा, जिनको आप बज़ाहिर बड़ी छोटी चीज़ समझते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। एयर कंडीशन आप कभी दुबई अगर गए हो तो नॉर्मल पंसारी की दुकान में जाते हैं तो उसने प्लास्टिक का डोर बनाया होता है, आप उसको हटा के अंदर जाते हैं तो अंदर ठंड आती है, हवा, आपको ठंडी हवा आती है। तो यानी वो एयर कंडीशनिंग जो है वो तो वहाँ में एक आप समझे कि सेकंड लाइफ है, कोई ऐसा ही है ही नहीं, उसमें कोई इशू ही नहीं है। लेकिन अब वही एयर कंडीशनिंग, उसके होशरुबा अखराजात अरबों डॉलर का बोझ बन चुके हैं। अब वो मॉल्स जो खरीदारों की बजाय आसेफ ज़दा नजर आते हैं। मैं आपको बताऊं कि दुबई अब अपनी टोटल डिस्ट्रक्शन यानी मुकम्मल तबाही जो है उसके करीब पहुंच चुका है। और ये वो बातें हैं जो लोकल मीडिया, दुबई का मीडिया आपसे छुपा रहा है। लोगों को जेल हो रही है अगर वो सोशल मीडिया पे कोई तस्वीर भी डालें, कोई इमेज भी डालें, कोई कमेंट डालें। और अब जो मैं आपको बताने लगा हूँ ये आपके होश उड़ा दी। इन्हें आप ये देखें कि एयर कंडीशनिंग का हौलनाक बोझ जो है वो हाइपर इन्फ्लेशन और तबानाई का बहरान जो है वो किस हद तक पहुंच गया। आप अगर टेम्परेचर देखें वहाँ पे तो एवरेज 50 डिग्री सेंटीग्रेड है, और इतना ज़्यादा एयर कंडीशन जब गर्म हवा बाहर फेंकता है तो फिर आप वो 50 से पूरा एटमॉस्फेयर जो है वो किस लेवल पर पहुँच जाता है। खैर, दुबई के बारे में सबसे बुनियादी हकीकत यह है कि कुदरती शहर तो है नहीं है, ये एक आर्टिफिशियल यानी मसनूई तौर पर बसाया गया नखलिस्तान है जो साल के 8 महीने इसका दर्जा हरारत 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। अब इस शदीद तपते हुए सहरा में जिंदगी को मुमकिन बनाने के लिए सिर्फ एक ही चीज़ सबसे अहम है, एयर कंडीशनिंग। तो दुबई की हर एक इमारत, हर एक मॉल, हर एक होटल, यहाँ तक के बस स्टॉप्स भी 24 घंटे कूलिंग सिस्टम से चलते हैं। लेकिन जब मईशत अचकोले खा रही हो तो यही एयर कंडीशनिंग दुबई के गले का सबसे बड़ा फंदा भी बन जाती है। दुबई की बड़ी बड़ी स्काई स्क्रैपर्स जो हैं उनको ठंडा रखने के लिए डिस्ट्रिक्ट कूलिंग सिस्टम्स का इस्तेमाल किया जाता है। इन सिस्टम्स को चलाने के लिए रोजाना लाखों मेगावाट बिजली और करोड़ों गैलन पानी की जरूरत होती है। और जबकि जंग की वजह से सप्लाई चेन मुतासर हुई और तवानाई की कीमतें आसमान को छू रही हैं, तो इन इमारतों को ठंडा रखने का खर्चा अब काबू से बाहर हो गया।
ایک ایسے وقت میں جب ہوٹلز اور مالز میں گاہک موجود نہ ہوں، ان خالی جگہوں کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے روزانہ لاکھوں درہم بجلی کا بل ادا کرنا پڑ رہا ہو، اگر کوئی ہوٹل اپنا اے سی بند کر دیتا ہے تو صحرا کی تپش، گرمی اور نمی جو ہے، ہیومیڈیٹی، وہ چند ہی دنوں میں اس کی قیمتی انٹیریئر، الیکٹرانکس اور دیواروں کو سڑا کے تباہ کر دیتی ہے۔ یعنی دبئی اب ایک ایسے جال میں پھنس چکا ہے جہاں عمارتوں کو خالی رکھنے پہ بھی کروڑوں ڈالر کا نقصان ہے، اور ان کو چلانے پر بھی بجلی کے بل جو ہیں وہ معیشت کو کھا رہے ہیں۔ تو یہ ایک مسلسل مالیاتی خسارہ ہے جسے دبئی کے ڈیولپرز کو دیوالیہ پن کے دہانے پہ کھڑا کر دیا ہے۔ اب تعمیراتی منصوبوں کا اچانک خاتمہ ہے، گوسٹ ٹاؤنز کا ابھار ہے۔ آپ دیکھیں سنسان پڑی ہوئی ہیں بڑی بڑی کرینز جو ہیں، ادھوری بنی ہوئی عمارتیں ہیں جن پہ کوئی مزدور کام نہیں کر رہا۔ پام جمیرہ یا نئے بننے والے جزیروں کے آپ منظر دیکھیں، ہوائی منظر، اگر آپ نے ماضی میں کبھی دبئی کا دورہ کیا تو آپ کو ہر طرف دنیا کی بڑی بڑی کرینز اور تعمیراتی سائٹس نظر آتی ہوں گی۔ دبئی کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر جو ہے اس کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی تھا، لیکن گزشتہ چند ہفتوں میں دبئی کی تاریخ کا سب سے بڑا، آپ سمجھیں کہ یہ کنسٹرکشن سٹاپ، یعنی ایک دم سے رک گیا، یہ آیا۔ یعنی دبئی تو چلتا ہی آف پلان سیلز پہ تھا، یعنی عمارت بننے سے پہلے دنیا بھر کے امیر لوگ جو ہے وہ قسطوں پہ فلیٹس اور ویلاز خرید لیتے تھے، اور اسی پیسے سے بلڈرز عمارت کھڑی کرتے ہیں۔ لیکن موجودہ جنگی بحران اور عدم استحکام کی وجہ سے نئے خریدار تو مارکیٹ سے غائب ہو گئے۔ پرانے سرمایہ کاروں نے اپنی اگلی قسط دینے سے صاف انکار کر دیا کیونکہ ان کو دبئی کا مستقبل ہی تاریک نظر آ رہا ہے۔ جب فنڈز آنا بند ہیں تو ایمار ہو یا دماغ ہو یا نخیل ہو، یہ سارے بڑے ڈیولپرز جو ہیں ان کو اپنے میگا پروجیکٹس روکنے کے علاوہ کوئی چارہ ہی نہیں تھا۔ اور اس کا سب سے بڑا نقصان ان لاکھوں امیگرنٹ ورکرز کو ہوا جو پاکستان، بھارت، انڈیا، یعنی بنگلہ دیش، سری لنکا، وہاں سے مزدوری کرنے گئے تھے۔ کمپنیوں کے پاس مزدوروں کو دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، جس کی وجہ سے لیبر کیمپس جو ہیں وہ انسانی المیہ وہاں پہ ایک جنم لے رہا ہے۔ دبئی کے وہ علاقے جو کبھی اربوں ڈالر کے پروجیکٹس بننے والے تھے، آج گوسٹ ٹاؤنز یعنی بھوت شہروں میں تبدیل ہو گئے۔ ہوٹلز پر تالے ہیں، ٹورزم انڈسٹری کا زوال ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ پام ہو، برج العرب ہو یا دیگر 7 اسٹار ہوٹلز، ان کی لابی ایریاز بالکل خالی پڑے ہیں۔ ہوٹلز کے دروازوں پہ زنجیریں اور گارڈرز کی ڈیوٹیاں ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یعنی یہ جو ہاسپٹیلٹی انڈسٹری تھی یہ دبئی کی بیک بون تھی ریئل اسٹیٹ کے بعد۔ دبئی کے ہوٹلز اپنی عیاش، عیش و عشرت اور مہنگی ترین سروسز کے لیے پوری دنیا میں مشہور۔ لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ دبئی کے 5 اسٹار ہوٹلز اور 7 اسٹار ہوٹلز میں بکنگ کی شرح جو ہے وہ نیگیٹو میں آ چکی ہے، اور یہ جنگی خطرات کے باعث یورپین، امریکن اور ایشیائی سیاحوں نے تو دبئی کے تمام دورے منسوخ کر دیے ہیں۔ ہوٹل انڈسٹری کو زندہ رکھنے کے لیے روزانہ لاکھوں گاہکوں کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن جب گاہک ہی نہ ہو تو نہ ہوٹل کھلا رکھنا پاسبل ہے، وہ تو خودکشی ہے۔ بلکہ ہوٹلز کے مالکان جو انہوں نے اخراجات سے بچنے کے لیے باقاعدہ طور پہ ہوٹلز کو عارضی یا مستقل طور پہ بند کرنا شروع کر دیا۔ 280 کے قریب بڑے ہوٹلز اس وقت بند ہو چکے ہیں۔ بڑے ہوٹل کے سٹاف، شیف، ہاؤس کیپنگ، یہ مینیجرز اور یہ سیکیورٹی، اور ان کو نوکریوں سے نکالا جا رہا ہے، یا ان کو بغیر تنخواہ کے ان کو کہہ رہے ہیں کہ فورس لیو پہ بھیج رہے ہیں۔ جو ہوٹل اب بھی کھلے ہیں وہ اپنے 80% حصے کو اندھیرے میں رکھ کر صرف اپنا ایک چھوٹا سا حصہ چلا رہے ہیں تاکہ کسی طرح بجلی اور پانی کا بیسک خرچہ ہی نکال سکیں، لیکن یہ ماڈل زیادہ دیر تو نہیں چل سکتا۔ ہوٹل انڈسٹری کے ڈوبنے سے دبئی کا وہ پورا ایکو سسٹم تباہ ہو رہا ہے جو اس سے جڑا تھا۔ اس میں ٹیکسی ڈرائیورز ہیں، لوکل ریسٹورنٹس ہیں، ٹور گائیڈز ہیں، ریکریشن پارکس ہیں، ایئرپورٹس میں سناٹا، خاموشی ہے، فلائٹس میں بے انتہا کمی، اور ٹرمینلز کی بندش جو ہے۔ المختوم ایئرپورٹ کا نقشہ، رن وے پہ کھڑے ایمریٹس کے درجنوں جہاز، ان پہ اب مٹی جمنا شروع ہو گئی ہے۔ خالی ایئرپورٹ ٹرمینلز جہاں بورڈنگ کاؤنٹرز بند پڑے ہوں،
تو آپ دیکھیں دنیا کے مصروف ترین ایئرپورٹس میں اس کا شمار ہوتا تھا، جو مشرق اور مغرب کو ملانے والا سب سے بڑا گلوبل ہب تھا. لیکن جب ایئر اسپیس پہ قریب میزائل چل رہے ہوں، جنگی طیارے اڑ رہے ہوں، تو کمرشل ایئر لائنس کے لیے پروازیں چلانا ممکن نہیں ہے. انشورنس کمپنیز نے خلیج فارس کے اوپر سے گزرنے والی فلائٹس کے پریمیم میں 500% تک اضافہ کر دیا، جس کی وجہ سے بین الاقوامی ایئر لائنس نے دبئی کے لیے اپنی فلائٹس کو یکسر کم کر دیا یا پھر منسوخ کر دیا. تو دبئی کا اپنا فخر سمجھنے والی ایئر لائن جو ہے ایمریٹس ایئر لائن، اس کے اربوں ڈالر کے طیارے اب ایئرپورٹس کے رن وے پہ کھڑے دھول چاٹ رہے. جب فلائٹس ہی نہیں آئیں گی تو ایئرپورٹ کیسے چلے گا؟ اخراجات بچانے کے لیے دبئی ایئرپورٹ اتھارٹی نے ایک انتہائی بڑا تکلیف دہ فیصلہ کیا.